बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मेरा नाम मोहम्मद यूसुफ बाबर है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन कराम, बहुत बेहतरीन खबरें आ गई, खबरें इंतहाई में है। नाज़रीन कराम, इस वक्त जो है ना एक और खबर फैली हुई है, ये GHQ हमला केस के हवाले से कि GHQ पर दोबारा जो है अटैक किया गया है। इस तरह की फेक खबरें फैलाई जा रही है कि GHQ पर फिर से हमला किया गया और दहशत गर्दों को मार गिराया गया। ये अटैक जो है ना वो मतलब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से फिर से जोड़ने की कोशिश की जा रही है। जिस तरह माजी में जो है GHQ का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करवाया गया, इन्होंने खुद करवाया और फिर उसके इल्जामात खान साहब पर डाले, PTI पर डाले। लेकिन अब ये खेल नहीं चलने वाला, क्योंकि तमाम तर चीजें जो है ना वो मतलब क्लियर हो चुकी है। GHQ केस के मामलात क्या है, अटैक के मामलात क्या है, असल खबर ये है। आप देख सकते हैं ये जो है असल खबर है, रावलपिंडी फायरिंग, ताना RA बाजार की हुदूद में फायरिंग का वाकया आया। फायरिंग से शहरी कत्ल, लाश अस्पताल मुंतकिल कर दी गई। फायरिंग का वाकया रावलपिंडी के हसास तरीन इलाके में पेश आया। मकतूल की शनाख्त ताहाल ना हो सकी, मुलजिम मौके से फरार होने में कामयाब। पुलिस मौके पर पहुंच गई, वाकये की तहकीकात का आगाज कर दिया गया। ये असल खबर है। असल खबर यह है सॉरी जो है ना असल खबर यह है, लेकिन ये लोग अब कह रहे हैं कि GHQ पर हमला हुआ है। GHQ के जो है ना वो मतलब इलाके में हसास तरीन इलाके के अंदर ये अटैक हुआ है, फायरिंग कर दी गई और एक शख्स को जो है ना वो कत्ल कर दिया गया। अब ये तमाम तर चीजें लोग PTI के साथ फिर से जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। जिस तरह माजी में फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया गया, जो 9 मई के मामला, जो तमाम तर चीजें, और फिर जो है ना खान साहब पर और PTI पर डाले उसके मामला और उनको उन केसेस के अंदर जाली मुकदमात के अंदर जो है ना वो डाल दिया गया। तो उसी तरह से फिर से जो है ना वो ये लोग इस तरह के मामलात कर रहे हैं और तहरीक इंसाफ के लोग जो स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी कर रहे हैं ना और एहतजाज की तैयारी में मसरूफ है, उससे उन लोगों का मतलब ध्यान हटाने के लिए ये तमाम तर जो है ना वो जाली खबरें फैलाने की कोशिश ये लोग कर रहे हैं। असल खबर जो मैंने आपके सामने रखी वो ये है कि रावलपिंडी के अंदर मतलब जो है ना वो फायरिंग हुई और उस फायरिंग के अंदर जो है ना वो एक शख्स जो है वो जाम बहक हो गया, जिसकी लाश अस्पताल मुंतकिल गई। और ये हसास इलाका मतलब GHQ के जो है ना जो सिक्योरिटी के मुंसलिक इलाका था, उसके अंदर ये तमाम तर चीजें पेश आई। तो ये तमाम तर चीजें हम लोग ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जोड़ने की एक कोशिश की जा रही है। ये आपके सामने जो है एक तस्वीर है, जिसमें जो है ना एक मैगजीन है और गोलियां है। ये तस्वीर को देख तो पिस्तौल 30 बोर का है, जिसके मैगजीन में 6 से ज्यादा गोलियां नहीं होती। 5 गोलियां फायर नहीं हुई, एक गोली का होल पड़ा है, बाकी 7 होल G3 के है जो कि आर्मी के पास होते हैं। ये कैसा हमला था कि सिर्फ एक ही फायर हुआ है और शायद ये एक फायर भी फोर्स ने पिस्तौल खाली करने के लिए किया हो। अजीब ड्रामा है कि अजीब ड्रामा है ये, जो जिस मतलब जो है ना वो मतलब जो फायरिंग के लिए जिस मैगजीन को इस्तेमाल किया गया उससे सिर्फ एक गोली है। इस मैगजीन के अंदर 6 गोलियां आती है। ये जो है ना जो मैगजीन है, ये जो मतलब तमंचा है, उसमें जो है ना 6 गोलियां, इससे एक गोली फायर कर दी गई और वो गोली पड़ी हुई है। बाकी जो है ना उसके अंदर जो गोलियां पड़ी हुई है ना, जिस तस्वीर के अंदर जो पैकेट के अंदर जो गोलियां है, बड़ी बड़ी गोलियां, ये J3 की गोलियां है और जो बाकी 6 मतलब गोलियां है वो डब्बे के अंदर वो फिट फाट मतलब उसी तरह से वो गोलियां पड़ी हुई। वो गोलियां तमंचे की जो गोलियां वो फायर नहीं की गई, वो डब्बे में पड़ी हुई है। जो फायरिंग के अंदर जो गोलियां मतलब इकट्ठी की गई ना, जिसके मतलब जो मैगजीन से जो गोलियां फायर की गई, उनके जो कोके है वो कोके आप देख सकते हैं पैकेट के अंदर बंद है, जिसमें एक छोटा कोका है। बाकी जो कोके है ना जो मतलब गोली के पीछे का जो हिस्सा होता है, जो बॉडी, बाकी जो कोके वो जो है J3 के, आप देख सकते हैं बड़े बड़े कोके, ये J3 राइफल के कोके। तो ये किस तरह का ड्रामा हो रहा है, ये ड्रामा अब नहीं चलेगा। अवाम जो है ना अपने एहतजाज पर जो है वो ध्यान दे, तहरीक इंसाफ एहतजाज की तैयारी कर रहे। तो इन तमाम तर चीजों से जो है ना ध्यान हटाने के लिए अब ये जाली ड्रामा किया जा रहा है, तो ये जाली ड्रामा नहीं चलेगा। ये इंतहाई तरीन जो है बात की गई है। तो ये बादशाह नंगा हो चुका है। तहरीक इंसाफ एहतजाज की तैयारियों के अंदर इस वक्त मसरूफ है। वज़ीर आला सुहेल अफरीदी का 27 सितंबर के मार्च के सिलसिले में अपने आबाई ज़िले खैबर से स्ट्रीट मूवमेंट का आगाज
وزیر اعلیٰ سہیل خان افریدی صاحب نے اپنے آبائی جو گاؤں ہے آبائی ضلع اسٹریٹ موومنٹ کے حوالے سے وہاں سے ان سے تمام تر چیزوں کا آغاز کر دیا ہے، مطلب یہ خیبر سے انہوں نے اسٹریٹ موومنٹ کا آغاز کر دیا۔ خیبر کی سڑکوں کے مناظر، سہیل افریدی خیبر میں داخل ہو گئے۔ اسٹریٹ موومنٹ جو ہے نا ایک پیک پر ہے، ایک پیک پر پہنچ چکا ہے، اپنے پیک پر پہنچ گیا ہے۔ خیبر سے آج اسٹریٹ موومنٹ کا باقاعدہ آغاز ہو گیا ہے۔ اس اسٹریٹ موومنٹ کو علیمہ خان نے 5 اگست سے پہلے عروج پر پہنچا دیا تھا۔ اب یہ اسٹریٹ موومنٹ پنجاب اور سندھ میں بھی داخل ہوگی کہ یہ اسٹریٹ موومنٹ اب پنجاب اور سندھ کے اندر بھی داخل ہوگی، تو عوام اپنی تمام تر نظریں جو ہے نا اسٹریٹ موومنٹ کے اندر لگائے، اپنا تمام تر جو دماغ ہے اسٹریٹ موومنٹ کے اندر لگائے، اسٹریٹ موومنٹ پر نظریں رکھے۔ اور یہ جو جعلی ڈرامہ کیا گیا ہے نا کہ GHQ پر پھر سے اٹیک کیا گیا ہے، جعلی جو ڈرامہ کیا گیا وہ ڈرامہ کھل گیا ہے۔ اس پیکٹ کو میں پھر دکھا رہا ہوں، آپ دیکھ سکتے ہیں اس ڈبے کے اندر جو ہے نا وہ آپ دیکھ سکتے ہیں جو مطلب گولیاں پڑی ہوئی نا، تمنچے سے جو گولیاں فائر ہوئی، تمنچے سے صرف ایک گولی فائر ہوئی ہے جس کا جو مطلب کوکا پڑا ہے، باقی تمنچے کے جو ہے نا جو گولیاں ہے وہ اسی طرز عمل سے پڑی ہے۔ اس میگزین کے اندر 6 گولیاں آتی ہے، ایک گولی فائر کی گئی، باقی 5 گولیاں اسی طرز عمل سے پڑی ہوئی ہے، جبکہ جو میگزین کے اندر جو گولیاں ہے نا جو تمام تر چیزیں وہ مطلب وہ بھی ہمارے سامنے۔ جبکہ سب سے بڑی بات یہاں یہ ہے کہ جو ڈبے کے اندر گولیاں پڑی ہوئی ہے، وہ جو پیکٹ کے اندر کوکے بند ہے وہ مطلب J3 رائفل کے بڑے بڑے کوکے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں بڑے بڑے کوکے ہیں، جبکہ باقی جو 5 گولیاں ہیں وہ ڈبے کے اندر ڈالی ہوئی ہے صحیح سلام، ایک گولی فائر ہوئی ہے، 5 گولیاں صحیح سلامت ہے، باقی جو فائرنگ ہوئی ہے نا وہ J3 رائفل سے ہوئی ہے۔ یہ بڑے بڑے کوکے آپ کے سامنے پیکٹ کے اندر بند ہے، تو یہ بادشاہ ننگا ہو چکا ہے، تمام تر چیزیں جو ہے نا وہ ہمارے سامنے۔ تو عوام اپنے تمام تر مطلب نظریں اسٹریٹ موومنٹ کے اندر رکھے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ قبیلہ بر کبیر خیل سے عابد افریدی کی قیادت میں بڑی ریلی اسٹریٹ موومنٹ میں شرکت کے لیے روانہ۔ اسٹریٹ موومنٹ کے اندر شرکت کے لیے جو ہے نا وہ مطلب بڑی ریلی روانہ ہو گئی ہے۔ یہ جو ہے وہ عابد افریدی کی قیادت میں یہ قبیلہ بر کبیر خیل کا علاقے سے قافلہ خیبر شہر کی جانب روا دوا آج خیبر میں تاریخ رقم ہونے جا رہی ہے۔ بڑے پیمانے پر قافلے جو ہے نا وہ خیبر شہر کی طرف روا دوا ہے۔ عبدالغنی افریدی قافلے کے ہمراہ D2 روڈ روا دوا، D2 روڈ سے مطلب وہ روا دوا ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ پیر عدنان قادری اسٹریٹ موومنٹ کے لیے جمرود مطلب بائی پاس پہنچ گئے۔ کارکنان بڑی تعداد میں ہمراہ ہے پیر عدنان قادری PK-69 سے وہ وہاں پہنچ گئے۔ عدنان قادری PK-69 سے مطلب جو ہے نا وہ اسٹریٹ موومنٹ کے لیے جمرود بائی پاس پہنچ گئے ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں خیبر اسٹریٹ موومنٹ تحریک انصاف کے کارکنان نے کشمیر کے جھنڈے بھی اٹھا رکھے ہیں، کشمیر کے جھنڈے بھی مطلب عوام نے اٹھا رکھے ہیں۔ PK اسٹریٹ موومنٹ جو ہے نا وہ مطلب PK-17 کے اندر بھی وہ عروج پر ہے۔ تو تحریک انصاف جو ہے نا وہ مطلب تیاریوں کے اندر مصروف ہے۔ اس وقت تمام تر چیزیں ہمارے سامنے ہیں۔ مجرمانہ ریکارڈ والے جج بھرتی ہو رہے ہیں۔ جس ملک کا نظام عدل ٹھیک نہ ہو وہ ملک چل ہی نہیں سکتا۔ ایک عام سا NOC لینا ہو تو تانے کا ریکارڈ چیک کیا جاتا ہے۔ یہاں کرمنل ریکارڈ والے جج بھرتی ہو رہے ہیں۔ ایسے جج چن کے زرداری جیسے صدر نے بھی اعتراض اٹھا دیا ہے۔ اگر تم نے اپنے بندے ہی لگانے ہیں تو کچھ دیکھ کر ہی لگا لو۔ یہ سب مجرمانہ ریکارڈ والے ہیں، کوئی صاف ستھرا بندہ ہی نہیں ہے، کوئی صاف ستھرا بندہ ہی نہیں ہے۔ اور ایسے ججز کو یہ لوگ لگا رہے جس پر جو ہے نا ان کے اپنے بندے جو ہے نا زرداری نے بھی سوالات اٹھا دیے، کیونکہ یہ تمام تر مجرمانہ ججز ہے، مجرمانہ غفلت سے بھرے ہوئے ججز ہے۔ یہ شیخ وقاص اکرم صاحب کی جانب سے بھی انتہائی ترین بات کی گئی ہے۔ تو یہ تو حالت جو ہے نا انہوں نے کر دی ہے، پاکستان کا بیڑا ان لوگوں نے غرق کر دیا، ان کی ناقص پالیسی نے پاکستان کا ستیہ ناش کر دیا۔ آخر میں جو ایک خبر ہے نا یہ جو ہے عالمی سطح کی خبر ہے اور یہ بھی پاکستان سے جڑی ہوئی ایک خبر ہے۔ 11 اگست 2026 کو یمن کے قریب باب المندب ابنائی میں ایک تجارتی کارگو جہاز تہمان کو حوثی حملے کا نشانہ بنایا گیا۔ یہ جہاز تنزانیہ کے پرچم تلے چل رہا تھا کہ تنزانیہ ایک ملک مسلم ملک تنزانیہ کے پرچم تلے چل رہا تھا اور اس کی ملکیت انتظامی
کے مطلب جو ہے نا کمپنیوں سے منسلک بتائی جاتی کہ مصریہ مطلب مصر کے کمپنیوں سے منسلک اس جہاز کے جو ہے نا تمام تر چیزیں بتائی جاتی ہے۔ یمن کے وزارت ٹرانسپورٹ کے مطابق حوثیوں نے جہاز پر 3 بیلسٹک میزائل داغے جس کے نتیجے میں جہاز کو شدید نقصان پہنچا ہے اور آگ بھڑک اٹھی ہے۔ تو یہ جو ہے انتہائی اہم ترین خبریں آ رہی ہے۔ یہ جو ہے باب المندب ابنائے سے جو ہے نا جو تجارتی ایک جہاز گزر رہا تھا، یہ تنزانیہ کا جہاز تھا اور اس پر جو ہے نا وہ اٹیک کر دیا گیا، جو یمنی حوثی ان کی جانب سے جو ہے میزائل داغ دیے گئے۔ تو یہ حالت تو جو ہے نا وہ عالمی سطح کی ہو چکی ہے۔ 3 پاکستانی بھی اس حملے کے اندر مطلب جاں بحق ہوئے ہیں۔ حملے میں جہاز کے حملے کے 4 افراد ہلاک ہوئے جس میں 3 پاکستانی جو ہے شامل ہے اور ایک جو ہے انڈونیشین شہری شامل ہے۔ 4 لوگوں کی شہادت ہو گئی، اس میں 3 پاکستانی شامل ہے، مطلب جو ایک انڈونیشین شہری بھی شامل ہے۔ تو ان کی ناقص پالیسیوں کے اندر جو ہے نا تو معصوم عوام کا ستیہ ناش ہو رہا ہے۔ تو اس تمام تر چیزوں پر عالمی کنٹریز کو بھی یمن کو آگاہ کرنا چاہیے، خصوصاً سعودی عرب کو اس کے اندر سٹینڈ لینا چاہیے اور یمن پر دباؤ ڈالنا چاہیے کہ یمن اب مزید جو ہے نا ان جہازوں کو نشانہ نہ بنائے اور ایک محفوظ تجارت گاہ گزرگاہ جو ہے نا وہ اپنے حرمس کو بنانے کے لیے وہ عالمی جو مطلب ممالک ہے وہ کردار ادا کرے۔ یہ انتہائی ترین بات کی گئی۔ تو جی تو کچھ لیٹسٹ اپڈیٹ جو کہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں، میں آپ کے ساتھ اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنے بھائی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔